जी खलील बलोच जी अलमदार रोड पे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नवासे रसूल की शहादत यानी चहलम के मौके पर जुलूस अज़ा है जो कि अलमदार रोड पे अभी मौजूद है। Yeah.
حسین علیہ السلام کو شہید کیا گیا اس کے یعنی اہل بیت اطہار کو شہید کیا گیا اس کے ظلم کے خلاف ایک جو کہ 1407 سے پہ نواس رسول امام حسین علیہ السلام کی شہادت چہلوں پر جلوس
جاری ہے، ابھی اذان کا ٹائم ہے، نماز کا ٹائم ہے، تو سارے بھی مسجد کی طرف روانہ ہو رہے ہیں۔ I'm